वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से उम्मीद है कि तमाम मोमिन हुसैनी मौलाई पर जितनी आफियत खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम के। सबसे पहली बात तो सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम की विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। अब दूसरी बात मैं ये रखना चाहता हूँ कि एक मुद्दा लोगों ने कहा कि मैंने गरमा दिया, वरना किसी ने इस पर ध्यान नहीं दिया था। वो मैसूली के गुलजार मियाँ ने जो बयान दिया था कि करबला वाले भी बरेलवी थे। जहां देखे वहां बरेलवी ही मसलक के लोग थे। करबला में थे तो बरेलवी ही मसलक के थे। कोई भी जंग देख ले वहां कोई और रंग नहीं था, खालिद बरेलवी था। तो मैं एक बात ये बताना चाहता हूं कि गुलजारी लाल साहब ने जो बयान दिया, आप उसको मसलक का चश्मा निकाल कर ये सोचें कि मौलाना अहमद रजा खान ने तो अपने आप उस दर का गुलाम कहा है, उस दर का फकीर कहा है, उस दर का कुत्ता कहा है। फिर एक उस दर का गुलाम जो अपने आप को उस दर का गुलाम कहे, उस दर का फकीर कहे, उस दर का कुत्ता कहे, उससे वो आका हो जाएंगे? ये कैसे? क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बरेलवी थे? क्या अली असगर अली अकबर अलैहिस्सलाम बरेलवी थे? क्या करबला में शहीद होने वाले बरेलवी थे? तो हिसाब से मौलाना अहमद रजा फिर तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पीर हो गए, नौज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, करबला वालों के पीर हो गए अगर वो बरेलवी थे तो। हाँ, एक जुमला ये हो सकता था कि जो आज इस दौर में मसलक आला हजरत कहा जा रहा है, ये वही मसलक है जो हुसैन ने दिया था। कल हुसैन का मसलक था, आज के इस दौर में उसी मसलक को मसलक आला हजरत के नाम से जाना जा रहा है। इस तरीके की अगर बात होती तो समझ में भी आती। भाई बरेलवी जो हैं वो करबला वालों की सोच रखते हैं, ये बात समझ में आती है। बरेलवी जो हैं वो करबला वालों की फिक्र रखते हैं, ये बात समझ में आती है। बरेलवी जो है करबला वालों के गुलाम है, बात समझ में आती है। मगर बरेलवी मसलक करबला वालों का है, करबला वाले बरेलवी थे, ये बात कहां से समझ में आ रही है? अरे भैया जरा ऐनक निकालो, वो धर्म का चश्मा निकालो, वो मसलक का चश्मा निकालो। नबी करीम नबियों के सरदार कह रहे हैं कि मैं हुसैन से, हुसैन मुझसे, उस हुसैन को तुम बरेलवी बता दे रहे हो, यानी मौलाना अहमद रजा के मुरीद थे, नौज़ बिल्लाह। ये तो कुफर है, ये तो ईमान खत्म हो गया। मौलाना अहमद रजा इतने बड़े नहीं है कि अपनी पीठ से आगे बढ़ जाएं। जिस सिलसिले में मुरीद थे नरेरा में, अभी तो वो सिलसिला जाते जाते गरीब नवाज तक पहुंचने में 800 साल लग जाएगा। तुमने क्या कर दिया? तुमने डायरेक्ट आका हुसैन अलैहिस्सलाम को बरेलवी बना दिया, और उसके ऊपर भी तुमको नदामत नहीं है, तुमको शर्मिंदगी नहीं है। उसके ऊपर भी कुछ बनु मैया के दलाल, कुछ चाइना सैयद, कुछ नकली पीर सपोर्ट कर रहे हैं इसको। इतनी मतलब गैरत मर चुकी है, इतने बेगैरत हो चुके हैं। बुद्धू मियां से कोई पूछे, उस बुद्धू मियां से कोई पूछे, जब करबला का मारका वजूद में आया था, क्या बरेली था हिंदुस्तान के नक्शे पे? ऐसे जाहिल पीरों की हिमायत मौलवियों की टोली लग जाती है। मसलक आला हजरत पे कायम रहो, जिंदगी दी गई है इसी के लिए। बिरादर अजीज हुजूर गुलजार मिल्लत सैयद गुलजारुद्दीन वासिती साहिब क़िबला के बयान पर कुछ नाम निहाद गद्दाराने मसलक आला हजरत के मुंह में बवासीर अचानक से फूट गई है। अभी बवासीर फूटी ही थी कि उस पर मजीद दर्द भी बढ़ गया कि जब शेखुल मशाइख शेर कालपी हुजूर गयास मिल्लत ने इस पर तायीद फरमा दी। अभी दो पोस्ट मेरे नज़र के सामने से गुजरी हैं कि जिसमें एक मुफ्त का मुफ्ती गद्दार मसलक आला हजरत और गुस्ताख आले रसूल, और बागी मौक़फ़ मरकज़ शमसुद्दीन, नहीं माजरत के साथ उसका नाम चमचुद्दीन, मुंह का बवासीरी का एक बयान देखा जिसमें वो हुजूर गुलजार मिल्लत की गुस्ताखी कर रहा है। फिर एक अबू फैज़ान बवासीरी जिसमें वो गयास मिल्लत को चैलेंज कर रहा है। ये चमचुद्दीन और अबू फैज़ान, तुम दोनों को मुकालमा, मुकाबरा, मुबाहिसा, मुनाजरा, इन चारों का चैलेंज कर रहा हूं कि गयास मिल्लत और गुलजार मिल्लत के बयान को शरई तौर पर गलत साबित करके मेरे सामने दिखाओ। कि खुदा का खौफ नहीं देखा? ये सैयद है, अपने आप को सैयद कह रहा है, ऊपर से कह रहा है कि मैं मौलाना अहमद रजा का सदका खाता हूं।
سیدوں کو صدقہ کھانا چاہیے؟ سید صدقہ لیتا ہے کسی مولوی کا؟ 13 تو الحمدللہ نعرہ سنا ہے میرا؟ نہیں سنا ہے؟ ارے یہی لگانے صرف ہر روز جاتا ہوں پلین سے. دنیا میں کوئی پیر صاحب ایسے نہیں ہے جو صرف نعرہ لگانے کے لیے پیر صاحب پلین سے جاتے ہوں. لیکن یہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا صدقہ ہے کہ ہم مسلک کا نعرہ لگانے کے لیے پلین سے جاتے ہیں، اور شاید بہت بہت مہینوں تک کی وہ نعرہ لگانے کے لیے پلین سے جانے کے لیے تاریخ نہیں ہوتی. اس کو اگر مسلک کی دلالی کرنا ہے، مسلک کی پیروی کرنا ہے، مولانا احمد رضا اور مولانا اختر رضا کے گھر کی مطلب چاٹوکاری کرنا ہے، اس کی وجہ سے اس کی روزی روٹی چلتی ہو، اس کا گھر چلتا ہو، تو یہ اپنے آپ کے لیے کہے جو کہنا ہے. یہ اہل بیت کو بیچ میں کیوں لاتا ہے؟ یہ پنجتن پاک کو بیچ میں کیوں لاتا ہے؟ اس سے پہلے بھی اس نے ایک جملہ کہا تھا کہ مجھ کو مولا علی علیہ السلام کے جبے پہ ناز نہیں ہے، مجھ کو ناز اختر رضا احمد رضا پہ. تو کہتا مجھ کو اپنے گھر پہ ناز نہیں ہے، میں اپنے آپ پہ ناز نہیں کرتا ہوں، مولانا احمد رضا اختر رضا پہ ناز کرتا ہوں. سمجھ میں آتا ہے؟ کہا میں سید ہونے پہ ناز نہیں کرتا ہوں. اب دنیا میں کون سا سید ہے جو سید ہونے پہ ناز نہیں کرے گا؟ تو نے مولا علی علیہ السلام کا جھبا کیوں لایا بیچ میں؟ تو یہ کہہ دیتا کہ بھائی مجھ پہ ناز نہیں. اگر تیرے میں ہمت ہے تو یہ کہے میں حضرت ابو بکر سے زیادہ، حضرت عمر سے زیادہ، حضرت عثمان سے زیادہ مولانا احمد رضا کو مانتا ہوں، مولانا اختر رضا کو مانتا ہوں، اور فلانا کو مانتا ہوں، دھماکہ کو مانتا ہوں. صحابہ کا نام لے کے ذرا یہ بول کے دکھانا. اہل بیت علیہ السلام کا نام کیوں لے رہا ہے؟ مولا علی علیہ السلام کے جبے کو کیوں لا رہا ہے جو رسول کا جبہ ہے؟ پھر کہتا تبرک پہ ناز نہیں ہے، یعنی تبرک پہ ناز نہیں ہے، یعنی تبرک کس کس کے ہیں پھر کائنات میں؟ اللہ کے رسول کے تبرک ہے، سیدہ کے تبرک ہیں، مولا علی کے تبرک ہیں. تجھ کو تبرک پہ ناز نہیں ہے، مولا علی کے جبے پہ ناز نہیں ہے، اور پھر تو اس لیے کہہ رہا ہے کہ تو پکا دنیا کی نظر میں ایک بریلوی مسلک کا وفادار بن سکے. جھبے تک بات تھی، اب تو اٹھا کے لے کے آگے کہ کربلا والے بھی بریلوی تھے، یعنی جنہوں نے دین بچایا، شریعت بچائی، رسول کے کلمے کو بچایا، اللہ کے حکم کو بچایا، ان کو بھی تو بریلی بتا دے رہا ہے. ذرا دھرم کا چشمہ نکالو، مسلک کا چشمہ نکالو، اور ذرا سوچو کہ یہ تمام باتیں سچ ہیں کہ جھوٹ ہیں، یہ تم کو گمراہ کر رہی ہے کہ نہیں، تمہارا ایمان ختم کر رہا ہے کہ نہیں، تم کو جہنم میں لے جا رہا ہے کہ نہیں. 100 سال کا مسلک اپنے پیر کی برابری نہیں کر سکتا ہے مہرارا والوں کی. ابھی تو اس کے اوپر غریب نواز جو کربلا والے جن کے بارے میں سوچنا سمجھنا، وہ بھی لب کشائی کرنا بہت سوچ سمجھ کر کرنا، کیونکہ جنت کے سردار امام حسن امام حسین، ان کو بھی بریلی بنا دیا، اور اوپر سے اس کی لوگ تائید کر رہے ہیں، اس کی لوگ سپورٹ کر رہے ہیں. شرم سے ڈوب مرنا چاہیے لوگوں کو، شرم سے ڈوب مرنا چاہیے لوگوں کو. اور پھر تم کہہ رہے ہو کہ میں مطلب کہ یہ کر رہا ہوں وہ کر. ارے میں تو بہت کچھ کروں گا، کیونکہ اہل بیت کے خلاف جو بھوکے گا اس کو میں چھوڑوں گا نہیں. اس میں ہمت ہے تو یہ بول کہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان سے زیادہ میں مولانا احمد رضا کو مانتا ہوں، مولانا اختر رضا کو مانتا ہوں. یہ کربلا والوں کو بیچ میں کیوں لاتا ہے؟ مولا علی علیہ السلام کے جبے کو بیچ میں کیوں لاتا ہے؟ اہل بیت کو بیچ میں کیوں لاتا ہے؟ تو آپ لوگ اپنی ایمان کی حفاظت کرو، ان نقلی سیدوں سے بچو، ان چائنا مالوں سے بچو. کوئی مسلک، کوئی فرقہ تم کو قبر میں کام نہیں آئے گا. قبر میں کام آئے گی تو نبی کی محبت، علی کی محبت، حسن حسین کی محبت، اہل بیت کی محبت. ہم فساد پیدا نہیں کر رہے ہیں، ہم لوگوں کی آنکھ کھول رہے ہیں ان نقلی دلالوں سے، ان نقلی سیدوں سے، ان مسلکوں سے. تم واقعی میں اگر دین اور ایمان والے ہو تو غریب نواز کا اشعار یاد ہے؟ شاست حسین بادشاست حسین دیست حسین دی پناست حسین. ہند الولی عطائے رسول غریب نواز سے بڑا سید کون ہے ہندوستان میں؟ وہ کہہ رہے ہیں میرا شاہ حسین، میرا بادشاہ حسین، میرا دین حسین، دین کی پناہ حسین. اور یہ چائنا مال گلزاری لال کہہ رہا ہے کہ کربلا والے بریلوی. کیا غریب نواز کہہ رہے ہیں اور یہ کیا کہہ رہا ہے؟ اپنی ایمان کی حفاظت کرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.